अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालबात, आज आपका क़वाइद इंशा में मज़मून है ईदैन और ग्रामर में आपके तलफ़्फ़ुज़ के सफ़ात हैं सफ़ा नंबर 36 और 37। नंबर 3 में आज हमारा लेक्चर है लेक्चर नंबर 9। मज़मून है ईदैन और ग्रामर तलफ़्फ़ुज़ सफ़ा नंबर 36 और 37। उर्दू क़वाइद इंशा में मज़मून है आपका ईदैन, जो कि आपके सफ़ा नंबर 83 पे मौजूद है। ग्रामर खोल लें अपने सामने और मज़मून देखिए। मुसलमान हर साल 2 ईदें मनाते हैं। एक को ईद उल फ़ितर कहा जाता है। ये ईद रमज़ान का महीना ख़त्म होने पर यकम शवाल को मनाई जाती है। इसे छोटी ईद भी कहा जाता है। असल में ये ईद रोज़ों का मुबारक महीना बख़ैर व खूबी गुज़रने पर खुशी का जश्न है। इस ईद पर घर के अफराद की तादाद के मुताबिक सदका फ़ित्र गरीबों और मुस्तहिक़ों में तक़सीम किया जाता है, ताकि वो भी ईद की खुशी मनाएं और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें। रमज़ान का चाँद ज़ाहिर होते ही मुसलमान सहर व इफ्तार के खुशकुन निज़ाम में मसरूफ़ हो जाता है। जब रमज़ान का महीना ख़त्म होता है और चाँद की 29वीं शाम होती है 29वीं शाम होती है तो गुरूब आफ्ताब का वक्त काबिल दीद होता है। मकानों की छतों पर बच्चे और बड़े चढ़ जाते हैं। मगरिब की तरफ नज़रें जमाए देखते हैं कि हिलाल ईद नज़र आ जाए। उस रोज़ हिलाल इस कदर बारीक होता है कि उसका नज़र आना कारेदार्द। आसमान साफ़ हो और किसी की निगाह हिलाल की चमक से मुनव्वर हो जाए तो क्या कहने। एक गूंज पैदा होती है, वो रहा चाँद दरख्त की छोटी टहनी के साथ पत्तों की ओट में नजर आया। उधर नौबत नकारे बजने लगे, ढोल पिटने लगे। इस कदर चहल पहल और गहमा गहमी हुई जैसे शाम की खामोशी जाग उठी। बच्चों के नए उजले और खूबसूरत कपड़े देखे गए। औरतों और लड़कियों ने मेहंदी लगाई। रात इसी ज़ोक़ो शौक़ में गुजर गई। सुबह हुई तो घरों में सवैयाँ पक्की खाई गई और नमाज के लिए मुकर्रा मैदान में पहुँच गए। मुकर्रा वक्त पर इमाम साहब आए, नमाज पढ़ाई, खुतबा पढ़ा और दुआ के बाद लोग आपस में बगलगीर होते चले गए। बच्चों के खेलने की चीज़ें यानी गुब्बारे वगैरह ख़रीदे, घर पहुँचे और अज़ीज़ों से मिलने मिलाने का सिलसिला शुरू हो गया। दूसरी ईद को ईद कुर्बान कहते हैं। इसे कुरानी इस्लाम में ईद उल अज़हा या ईद उल बकर भी कहा जाता है। अज़हा तो वक्त चाश्त को कहते हैं। चूँकि इस ईद की नमाज चाश्त के वक्त पढ़ी जाती है, इसलिए इसका नाम ईद उल अज़हा हुआ। बकरा अरबी ज़बान में गाय को कहते हैं। चूँकि ज़माना जहालत में लोग गाय की पूजा करते थे और इसे मुक़द्दस मानते थे, जैसे कि आज भी हिंदू लोग गाय के गीत गाते नहीं थकते। गाय की कुर्बानी इस बात का सबूत है कि गाय भी दूसरे जानवरों की तरह एक मुफीद जानवर है। हाँ, तो ये ईद हज़रत इब्राहीम की कुर्बानी की याद में मनाई जाती है। हज़रत इब्राहीम खुदा के प्यारे नबी थे। एक रात उन्होंने ख्वाब में देखा कि उन्हें कुर्बानी का हुक्म हुआ है। उन्होंने सुबह उठकर 100 ऊँट कुर्बान कर दिए। दूसरी रात फिर कुर्बानी का हुक्म हुआ, आपने फिर 100 ऊँट कुर्बान कर दिए। ये इशारा हज़रत इस्माईल खुर्द साल और अकलौते बच्चे की कुर्बानी की तरफ था। चुनाचा आपने हज़रत इस्माईल को साथ लिया और जंगल चले गए। हज़रत इस्माईल को लिटाया और हज़रत इब्राहीम ने इनके हाथ पांव रस्सी से बांध लिए और अपनी आंखों पर पट्टी बांध ली ताकि रहम ना आ जाए। छुरी उठाई और बच्चे के गले पर रख दी। इब्राहीम बस उसके बाद फिर सिर्फ इतनी आवाज़ आई कि इब्राहीम तूने अपना ख्वाब सच कर दिखाया, तेरी कुर्बानी कबूल हुई। हज़रत इब्राहीम ने अपनी आंखों से पट्टी उतारी, आंखें खोली तो इनके बेटे की बजाय मेंढा ज़िबा पाया। हज़रत इस्माईल को साथ लिया और घर आ गए। ये ज़ुल्हज की 10वीं तारीख़ थी। मुसलमान इसी कुर्बानी की याद में हर साल कुर्बानी करके सुन्नत इब्राहीमी का एहया करते हैं। इस रोज़ मेंढे भी ज़िबा होते हैं, बकरे भी, गाय भी और ऊँट भी। नमाज ईद अदा करने के बाद कुर्बानी का सिलसिला शुरू हो जाता है और 3 दिन तक चलता रहता है। कुर्बानी के गोश्त के 3 हिस्से किए जाते हैं। एक हिस्सा घर वालों के लिए होता है, एक हिस्सा रिश्तेदारों के लिए और दोस्तों के लिए, तीसरा हिस्सा आम गरीबों और हाजतमंदों में तकसीम होता है। इस ईद की खुशी 3 दिन तक मतवातर होती है और हर रोज़ जश्न की कैफियत होती है। बच्चों, अब आपने इसमें अपने जो हैं हवाला जात आपने ख़ुद ऐड करने हैं, अशार की सूरत में भी और आयात और हवाला जात की सूरत में भी। उर्दू क़वाइद इंशा तलफ़्फ़ुज़ सफ़ा नंबर 36 और 37। तलफ़्फ़ुज़ के मानी हैं अल्फाज को ज़ेर ज़बर और पेश के लिहाज से सही तरह से अदा करना। इसीलिए अल्फाज का सही तलफ़्फ़ुज़ सीखने के लिए हरकात से वाक़फ़ियत बहुत ज़रूरी होती है। हरकात या हरकत इन अलामात को कहते हैं
جو الفاظ کا تلفظ واضح کرنے کے لیے مختلف حروف پر لگائی جاتی ہیں ان کو اعراب بھی کہتے ہیں۔ اعراب کی تفصیل جو ہے وہ درج ذیل آپ کو دکھائی جا رہی ہے۔ زبر جو ہے یہ علامت حروف کے اوپر لگائی جاتی ہے، اس علامت کو فتحہ بھی کہتے ہیں۔ دوسری علامت جو ہے وہ زیر ہے، یہ علامت حرف کے نیچے لگائی جاتی ہے اور اس علامت کو کسرہ بھی کہتے ہیں۔ تیسری علامت جو ہے وہ پیش ہے، یہ علامت حرف کے اوپر لگائی جاتی ہے اور اس علامت کا دوسرا نام ضمہ ہے۔ سکون جو ہے وہ چوتھی علامت ہے، جس کو ہم عموماً ساکن بھی کہتے ہیں۔ کسی حرف کو ساکن ظاہر کرنا ہو تو اس کے اوپر جزم یا سکون کی علامت لگا دی جاتی ہے۔ نمبر 5 پہ آپ کا ہے جی تشدید۔ تشدید کو ہم عرف عام میں شد بھی کہتے ہیں۔ یہ علامت حرف کے اوپر لگائی جاتی ہے اور اسے ہم جس حرف کے اوپر یہ لگائی جاتی ہے اسے ہم مشدد کہتے ہیں۔ اسی طرح کچھ علامات جو ہیں وہ عام طور پر اردو میں استعمال ہوتی ہیں، لیکن ان کے علاوہ کچھ علامات ایسی بھی ہیں جو نسبتاً کم استعمال کی جاتی ہیں، لیکن صحیح تلفظ کے لیے ان کا جاننا بھی بہت ضروری ہے۔ ان میں سے چند ایک یہ ہیں۔ نمبر 1 پہ آتی ہے مد۔ یہ علامت صرف الف پر لگائی جاتی ہے۔ جس الف پر یہ علامت ہوتی ہے اسے الف ممدودہ کہتے ہیں۔ دوسری علامت جو ہے وہ کھڑی زبر ہے۔ یہ علامت صرف عربی الفاظ میں استعمال ہوتی ہے، مثلاً لفظ اسحاق پر ہے پر کھڑی زبر ہے۔ اسی طرح آپ دیکھتے ہیں کہ اللہ، عیسیٰ، موسیٰ پر بھی کھڑی زبر ڈالی جاتی ہے۔ نمبر 3 جو ہے ہماری علامت وہ کھڑی زیر ہے۔ یہ علامت حرف کے نیچے لگائی جاتی ہے، جیسے کہ اعلیٰ، بعینہ اور فی نفسہ۔ چوتھی علامت الٹی پیش ہے۔ یہ علامت پیش اور واؤ کی قائم مقام ہوتی ہے، مثلاً واؤ کو اگر ہم ایسے لکھیں داؤد تو واؤ پر الٹی پیش لگاتے ہیں۔ 5ویں علامت تنوین ہوتی ہے۔ اگر کسی حرف پر 2 زبر یا 2 زیر یا 2 پیش لگا دیں تو ہم اسے تنوین کہتے ہیں۔ یہ علامت اردو کے چند مخصوص الفاظ پر استعمال ہوتی ہے، جیسے فوراً، آنن، فانن، نسلاً وغیرہ۔ علامات کے علاوہ تلفظ کے سلسلے میں چند اور باتیں جاننا بھی بہت ضروری ہے۔ نمبر 1، واؤ کی 2 آوازیں ہیں۔ اگر واؤ سے پہلے حرف پر پیش لگا دیا جائے تو اس کی آواز پوری طرح ظاہر کر کے پڑھی جاتی ہے، جیسا کہ خوب، بوٹ، نور۔ اس واؤ کو واؤ معروف بھی کہتے ہیں۔ دوسرا واؤ مجہول ہوتا ہے، اس سے پہلے حرف پر کوئی علامت نہیں لگائی جاتی، مثلاً کو، بولو، سوچو، روکو وغیرہ۔ واؤ کی طرح یہ کی بھی 2 آوازیں ہیں، جس میں یہ سے پہلے حروف کے نیچے زیر لگا ہوگا تو اسے خوب ظاہر کر کے پڑھا جاتا ہے، مثلاً تیر، تیتر، پیر، کھیر، ہیر۔ ایسی یہ یائے یا چھوٹی کو یائے معروف کہتے ہیں۔ دوسری یہ جس کے پہلے حرف کے نیچے علامت نہیں ہوتی یائے مجہول کہلاتی ہے، مثلاً شیر، بیر، بٹیر۔ بچوں کی سہولت کے لیے یائے معروف کو چھوٹی یہ اور یائے مجہول کو بڑی یہ بھی کہتے ہیں۔ اسی طرح اب آگے نیچے چند مشہور الفاظ کا تلفظ تحریر کیا گیا ہے اور ان کو سہولت کے لیے ایک ہی جگہ پر اعراب لگا دیے گئے ہیں۔ اب آپ نے ان کو دیکھ لینا ہے اور ان کو میں آپ کو ایک دفعہ پڑھ کے بتا دوں گی، پھر آپ ان کو یاد کیجیے گا۔ عمل۔ عموماً ہم لوگ بولتے وقت جب ان الفاظ کو دیکھتے ہیں تو ان کے اوپر زیر زبر لگانے سے ان کا صحیح جو تلفظ ہے وہ واضح ہو جاتا ہے۔ جیسے آپ دیکھ رہے ہیں عین کے اوپر زبر ہے، میم کے اوپر زبر ہے اور لام جو ہے وہ ساکن ہے۔ پہلے دونوں حرف مفتوح، جیسے غرض، مرض، بدن، بدل، یہ آپ نے ان کو اسی کی اس کے پر کام کر رہے ہیں، اس کے لفظ کے اوپر۔ جیسے ہے اب آگے عقل، عین کے اوپر زبر ہے اور کاف اور لام جو وہ دونوں ساکن ہیں۔ پہلا حرف جو ہے وہ مفتوح ہے، دوسرا ساکن اور تیسرا بھی ساکن۔ اور جیسے اس سے ملتے جلتے الفاظ آپ دیکھ لیں، اصل، امن، امر، برق وغیرہ۔ تیسرا لفظ جو ہمارے پاس ہے وہ جسم ہے۔ پہلا حرف جو ہے وہ مکسور، آخری دونوں لفظ ساکن۔ مکسور سے مراد جن کے نیچے زیر لکھی ہوتی ہے، جیسے اسم، حرص، ذکر وغیرہ۔ شکر، شین پہلا حرف مضموم اور آخری دونوں ساکن، یعنی مضموم سے مراد ہے پہلے کے اوپر پیش اور پھر اس کے بعد دونوں الفاظ جو ہیں وہ ساکن۔ اس کے بعد دیکھیے اخلاق۔ اخلاق جو ہے اس میں الف کے اوپر زبر ہے، خے جو ہے وہ ساکن ہے، لام جو ہے وہ زبر کے ساتھ ہے اور کاف جو ہے وہ پھر ساکن ہے۔ جیسے کہ پہلا اور تیسرا حرف مفتوح اور دوسرا ساکن، جیسے اخبار، اسلاف، اقسام، افواج وغیرہ۔ امراء،
الف کے اوپر پیش، میم کے اوپر زبر اور رے کے اوپر زبر. جیسے پہلا حرف جو ہے اس کو ہم مضموم کہیں گے، اور دوسرا اور تیسرا مفتوح، جیسے علماء، غرباء، فقراء، شعراء، شہداء اور ادباء، یہ الفاظ جمع بھی ہیں. مذاہب دیکھ لیں. مذاہب میں پہلے دونوں حرف جو ہیں وہ مفتوح ہے، چوتھا حرف جو ہے وہ مسکور ہے. مثلاً میم کے اوپر جو ہے وہ آپ کی زبر ہے، زال کے اوپر بھی آپ کی زبر ہے، اور ہے اور نیچے زیر اور ساکن. ٹھیک ہو گیا. جلوس میں دیکھیے پہلے دو حرف جو ہیں وہ آپ کے مضموم ہیں اور آخری دو ساکن، جیسے خلوص، وصول، حصول. عالم کے اوپر عین کے اوپر زبر ہے، یعنی پہلا حرف جو ہے وہ مفتوح ہے اور دوسرا ساکن ہے اور تیسرا مکسور، جیسے آخر، تاجر، باطن. مسلم پہلا حرف جو ہے وہ مضموم ہے اور تیسرا مکسور، جیسے مفلس، مخلص. مسافر دیکھ لیں آپ، پہلا مضموم اور دوسرا مفتوح، میم کے اوپر پیش کے ساتھ اس کو لیں گے تو وہ مسافر بن جائے گا. اور مصور پہلا حرف مضموم، دوسرا مفتوح اور تیسرا مشدد مکسور، جیسے مبلغ، محقق، مروج، مرتب، مؤلف. گھر کے کام میں طلباء و طالبات آپ دیکھ لیں کہ جیسا کہ پہلے ہم نے یاد کیا تھا مضمون آپ نے اس کو یاد کرنا ہے، اور یہ جو گرامر کا کام آپ کو کروایا گیا ہے یہ گرامر کا کام بھی آپ نے یاد کرنا ہے، کیونکہ اس میں سے آپ کے معروضی اور کثیر الانتخابی سوالات جو ہیں وہ بنائے جاتے ہیں بورڈ کے مطابق.